السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وضو کرتے وقت کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترجمہ: اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان بہت رحمت والا ہے. دوسری دعا: بسم اللہ والحمد للہ. ترجمہ: اللہ کے نام سے شروع اور تمام خوبیاں اللہ کے لیے ہیں. وضو کے بعد کی دعا: اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین واجعلنی من عبادك الصالحین. ترجمہ: اے اللہ، مجھے توبہ کرنے والوں اور پاک لوگوں اور اپنے صالحین بندوں میں سے کر دے. تو اب آپ اگر ان الفاظ کو ایک دفعہ پھر دیکھ لیں: اللہم، اے اللہ، اجعلنی، مجھے کر دے، من، ان لوگوں میں سے. کن لوگوں میں سے؟ التوابین، جو توبہ کرنے والے. وجعلنی، اور مجھے ان لوگوں میں سے بھی کر دے. وجعلنی من، ان لوگوں میں سے کر دے جو کیسے ہیں؟ المتطہرین، جو پاک رہنے والے لوگ ہیں. وجعلنی، اور کر دے مجھے من، ان لوگوں میں سے. عبادی کا صالحین، جو تیرے صالح بندے ہیں. سبحان اللہ، کتنی پیاری دعا ہے. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین واجعلنی من عبادی کا صالحین. آمین یا رب العالمین. تو جس طرح میں نے آپ کو پہلے درس میں بتایا کہ وضو کرنے کے بعد کلمہ شہادت آسمان کی طرف منہ کر کے پڑھیں اور پھر یہ دعا پڑھیں جو بھی میں نے آپ کو بتائی ہے، تو اگر دونوں عمل کو ملا دیا جائے تو پھر وضو کے بعد کی دعا یوں بنے گی کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللہم اجعلنی من التوابین وَجْعَلْنِي مِنَ الْمُتَطَهِرِينَ وَجْعَلْنِي مِنْ عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ. تو اب اس طرح کلمہ طیبہ اور پھر یہ دعا یوں مل گئے. اچھا، مسلم شریف میں بھی یہ دعا آتی ہے کہ اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین. بہرحال اسی طرح وضو کے درمیان کی بھی ایک دعا ہمیں مسند امام احمد میں ملتی ہے کہ اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وَبَارِكْ لِي فِي رِزْقِي. اللہم اغفر لی، اے اللہ، معاف کر دے ذنبی، میرے گناہوں کو. وَوَسِّعْ لِي فِي دَارِي، اور میرے گھر کو میرے لئے کشادہ کر دیجئے، اور میرے گھر کو کشادہ کر دیجئے. وَبَارِكْ لِي فِي رِزْقِي، اور میرے رزق میں برکت عطا فرما.